طلباء و طالبات میں حب الوطنی کو فروغ دینے کے لیے ایک 77 میٹر لمبے ترنگے کو بنوا کر سڑکوں پر گھمایا گیا اور اس طرح اے پی جے عبد الکلام کو خراج بھی پیش کی گئی۔ کیا ہے یہ معاملہ، یہ جاننے کے لیے دیکھیے ہائی ٹیک ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ یہ انسانی المیہ رہا ہے کہ کسی بھی معاملے میں تحقیق اور جاننے کی زحمت کیے بنا نفرت اور محبت کا کھلے عام اظہار کیا جاتا ہے۔ چونکہ اس اندھی تقلید سے اکثر یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ عوام کے درمیان خلیج پیدا ہو جاتی ہے، اور یہی کام بی جے پی نے اپنے دور اقتدار میں کیا ہے۔ ایسے میں بھارت رتن اور میزائل مین اے پی جے عبد الکلام کو خراج پیش کرنے کے لیے ترمامڑی میں واقع زیڈ پی ایچ ایس اسکول کے طلباء و طالبات نے 73ویں یوم آزادی کے پیش نظر 73 میٹر لمبا ترنگا بناتے ہوئے اسے مختلف علاقوں سے گزارا۔ اس موقع پر طلباء کے علاوہ ٹیچرز نے کہا کہ یوم آزادی کا جشن بغیر اے پی جے عبد الکلام کو خراج عقیدت پیش کیے ادھورا ہوگا، اسی لیے بچوں میں قوم پرستی اور گنگا جمنی تہذیب کو پروان چڑھانے کے لیے یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے۔